हेलो जी, कौन बात कर रहे हैं आप? कौन? मैं सपना। اچھا آپ رجی بھائی سنت میں یہ اشوین متعلق کیا چھ ونان گاٹک وغیرہ پھر اتھ متعلق کیا چھ سنان ہے مجھے اشوینی آو نا مے اصل مے دپ یہ اشوینی تراون نا بہ کی کیا تمل اجمل بو نیو نا آؤٹ وراٹ کوہلی بیس مے ڈٹری ہش اور آو جونیئر بو مے دپ سدھی مے تو کیسا لانے کرے ڈائریکٹ بالٹی اندر ڈالو پانی نکالو اور نہا لو یار کامن سینس نہیں ہے یار راجو ان کو شانا اور دوسرا اندھے میں کانا ارے یہ سوئمنگ پول ہے اس میں بالٹی ڈالنے کی کیا ضرورت ہے ڈائریکٹ جاؤ نا ارے ایسا کیسا ڈائریکٹ जवानो यस सर बॉर्डर पे लड़ाई लग जाएगी तो तुम क्या लेकर जाओगे? मैं बुलेट प्रूफ जैकेट लेकर जाऊंगा सर। और तुम क्या लेकर जाओगे? मच्छरदानी ले जाएंगे सर। वो किस लिए रे? सर नहीं जानते हैं, मच्छरदानी में इतना छोटा मच्छर नहीं घुसता, तो इतना बड़ा गोली कैसे ढूके? हरामजादे, काठिया की गिरफ्तार में हाथ डाल तूने। हाथ में हाथ डाल के कलेजा खींच लूंगा हराम को। मेरे भाई पर हाथ उठाया तूने? उठा उठा के पटकूंगा, उठा उठा के पटकूंगा, चीर दूंगा, फाड़ दूंगा साले। میں چھس بریک اپ کرن کیا چھ دوہ کرا میں فونس پر خوش گیا چاہے ڈیمانڈ چھو دو کو دو بڑا کر کال اک لپسٹک بیگ دو بیاک لپسٹک کال اک فراک ہزار بیگ دو بیاک فراک ہزار میں چھ بریک اپ کرن چھس میں چھ مکلاو تلا نیر گہ چھ دنیا ٹھیک ہش نیر بس بس تم پیو تو گنگا جل ہے یہ ہم اگر پیے تو ہے شراب پانی جیسا ہے ہمارا خون اور تمہارا خون ہے کرنٹ ہے اس میں پھر ایک منٹ دیکھتا ہوں دیکھا دیکھا کیا مذاق کر رہا ہوں اقبال صاحب ایک کاغذ پر مہر نہیں لگے گی تو کہ تارا پاکستان نہیں جائے گا مجھے میرے بچے کو اس کی ماں سے ملانے سے کوئی طاقت کوئی سرحد نہیں روک سکتی میں جاؤں گا ضرور جاؤں گا آج کچھ کرو نہ جانو ہماری سواگرات ہے میرے حالات ایسے ہیں کہ میں کچھ کر نہیں سکتا میں تین تک گنتا ہوں اگر تم نے پھر بھی ہانی کی تو میں یہاں سے کود کر اپنی جان دے دوں گا تم وہاں کھڑے ہو کر تین تک تو کیا سو تک گنتے رہو مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا تیری زبان بہت چلتی ہے سوریا ہاتھ زیادہ چلتا ہے میری پاور کو مت بھول تو مجھے یاد رکھنے کی ضرورت نہیں مجھ سے ہاتھ ملا لے غدار سے دوستی نہیں کرتا مارا جائے گا اپنی سوچ اتنا غرور ٹھیک نہیں سر پر کفن باندھنے والے